बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद आरिफ, चेयरमैन सेंटर ऑफ एडवाइजरी सर्विसेज फॉर इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस बात कर रहा हूँ। आज हम एक इंतहाई अहम मौजू के ऊपर बात करेंगे और वो ये है कि 21 सितंबर यानी जो मंडे गुजरा है, इसमें स्टेट बैंक ने जो पॉलिसी रेट है स्टेट बैंक का उसको होल्ड किया है, यानी उसको चेंज नहीं किया है। तो वो 7% था और ये पिछले 1.5 साल में इसको वो ले गए थे 13.25 और अब उसको 7% पे वो आ गया था पिछली दफ़ा, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने उसको चेंज नहीं किया। तो मकसद बताने का ये है कि इससे स्टेट बैंक चाहता क्या है या स्टेट बैंक का जो मैसेज है वो क्या है। सिंपल बात है कि जो स्टेट बैंक किसी भी दुनिया का हो या सेंट्रल बैंक की दुनिया का हो, वो बेसिकली मॉनेटरी पॉलिसी बनाता है। मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है? मॉनेटरी पॉलिसी जो है वो बेसिकली ये है कि जो आपकी तरक्की होती है मुल्क की, यानी जीडीपी के अंदर जो यानी उसमें तब्दीली आती है पॉजिटिव या नेगेटिव, वो उसको बूस्टअप करता है और उसको मेंटेन करता है। दूसरी बात यह है कि ये इन्फ्लेशन को भी चेक करता है, यानी महंगाई जो सोसाइटी में होती है। तो ये दो चीज़ें हैं जो सेंट्रल बैंक करता है मॉनेटरी पॉलिसी से। जो गवर्नमेंट है वो बेसिकली फिस्कल पॉलिसी रन करती है, और फिस्कल पॉलिसी से मतलब ये है कि उसकी आमदनी कितनी है और उसका एक्सपेंडिचर कितना है। तो ये दो वाज़ेह फ़र्क हैं, दो अलग अलग हिस्से हैं जो एक किसी भी कंट्री में सेंट्रल बैंक और उसकी गवर्नमेंट जो है वो परफॉर्म करते हैं। अब ये है कि कहने को ये कहा जाता है कि ये दोनों इदारे यानी गवर्नमेंट और स्टेट बैंक या सेंट्रल बैंक वो सेपरेट होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता। बल्कि ये है कि जो हुकूमत होती है उसी के अंडर वो काम कर रहे होते हैं। तो हम अगर इसको देखें तो इस साल जो 2020 का गुजर रहा है, इसमें जो हमारा रियल जीडीपी यानी जो तरक्की की शरह है वो नेगेटिव में चली गई है, जबकि 2 साल पहले ये 5.8% पर थी। और हमारे मुल्क में ये कहा जाता है कि अगर आपने गुर्बत को ख़त्म करना है तो बेसिकली वो 5% से ऊपर आपको अपनी जीडीपी ग्रोथ रखनी होगी। लेकिन अब ज़ाहिरी बात है ये नेगेटिव है 0.4। जो हमारे तीन बड़े सेक्टर हैं अगर हम उसकी बात करें तो एग्रीकल्चर जो है फिर भी थोड़ा सा उसने मेंटेन किया, हालांकि वो भी नीचे आया है, 2.71 उसकी ग्रोथ है। इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो नेगेटिव में चली गई हैं, यानी वहाँ कोई परफॉर्मेंस नहीं है, -2.6 पर। और सर्विसेज यानी वो तमाम जो सपोर्ट करते हैं एग्रीकल्चर को या इंडस्ट्रीज़ को, तमाम इदारे, बैंक्स हैं या इंश्योरेंस कंपनीज़ हैं या और बहुत सारे इदारे हैं, तो वो उनकी भी जो ग्रोथ है वो नेगेटिव में है, -0.6। अच्छा, अगर हम इन्फ्लेशन पे जाएं तो इन्फ्लेशन हमारा पहले कम था, वो अब 10.6% है ऑन 12 मंथ एवरेज बेसिस। अच्छा, इसमें यह है कि जो इन्फ्लेशन होता है वो हमारा हम उसमें 3-4 हिस्सों में उसको देखते हैं, यानी सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो ओवरऑल जनरल होता है, सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स जो कम आमदनी वालों के लिए होता है, और फिर हमारा होलसेल प्राइस इंडेक्स, और फिर हमारा एक कोर इन्फ्लेशन होता है जो स्टेट बैंक अपना देखता है। और उसका मकसद ये होता है कि वो जो प्राइसेस में फ्रीक्वेंट चेंजेस हैं उनको निकाल कर जो बाकी सेक्टर्स हैं उनको इंक्लूड करके वो इन्फ्लेशन को देखें। तो ये सारे एरियाज जो हैं ये इसके अंदर काफ़ी जो है हमें नज़र आ रहा है कि काफ़ी यानी अबतरी आई है। सिर्फ बैलेंस ऑफ पेमेंट हमारा जो है वो यानी जो हमारी बाहर से एक्सपोर्ट इंपोर्ट है वो लास्ट ईयर
جو ہمارا تھا 20، یعنی جس میں وہ -3 بلین تھا، یعنی ہم نیگیٹو میں تھے. اس دفعہ جو ہے جو 21 کا فائنینشیل ایئر ہے جو جولائی سے شروع ہوا ہے، اس میں 424 ملین پازیٹیو ہے. ہم فرسٹ ٹائم جو ریزروز ہیں ہمارے وہ اسٹیٹ بینک کے، وہ جو 2020 میں وہ 8 بلین تھے، اب وہ 12.5 بلین ہیں. اسی طرح ایکسپورٹ جو ہے ہماری وہ 2019 میں وہ 24 بلین تھیں، اور لیکن یہ اس سال گھٹی ہیں 22.5 بلین ڈالر. امپورٹس جو ہیں ہماری 19 میں 52 بلین تھیں، اور وہ اب کم ہو کر 42 بلین رہ گئی ہیں. اچھا، اب یہ ساری صورتحال ہے. اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو جو گورنمنٹ کا ڈیفیسٹ ہے وہ مین پرابلم ہے گورنمنٹ کا. یعنی جو ان کا ریونیو ہے یا جو ٹیکس یہ کلیکٹ کرتے ہیں وہ تقریباً 2000 میں تو وہ 1 ٹریلین کے قریب تھا، لیکن اب وہ جا کر کے 3-4 ٹریلین پر آتا ہے. ٹارگٹ ہوتے ہیں 5 یا 6 کے، لیکن ہارڈلی 5 تک پہنچتے ہیں، اور اگر 6 تک بھی پہنچیں تب بھی ہمارا ایکسپینڈیچر جو ہے وہ ہمارا، یعنی یہ سمجھ لیں کہ 9.5 ٹریلین ہے اس سال. یعنی اس میں جو خسارہ ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ 3.5 ٹریلین کا. اب یہ 3.5 ٹریلین آپ کہاں سے لائیں گے؟ ظاہری بات ہے آپ مزید قرضہ لیں گے، اور یہ جو قرضہ ہے یہ جناب آپ ڈومیسٹک مارکیٹ سے بھی لیں گے اور ایکسٹرنل سائٹ سے بھی لیں گے. تو اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو گورنمنٹ کا جو ڈیٹ ہے، یعنی اگر ہم اس کو US ڈالر ٹرمز میں بات کریں تو یہ 83 بلین تھا لاسٹ ایئر، اور اب یہ 87 بلین ڈالر پر چلا گیا ہے. اور اس سال جو ہے یہ 592 بلین، یعنی پاک روپیز میں بات کر رہا ہوں، اور یہ 529 پر تھا لاسٹ ایئر. ڈیٹ سروسنگ یعنی جو قرضوں پر ہم ادائیگی کرتے ہیں وہ تقریباً 2.3 ٹریلین روپیز کی ہم کرتے ہیں. تو یہ ہمارا مین جو ایریا ہے وہ یعنی کنسرن سیکٹر ہے. اب انڈسٹریز ہمارے یہاں کام نہیں کر رہی، تو پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ اگر ہم دیکھیں تو وہاں جو بارونگ ہے وہ تقریباً 7 ٹریلین کے سٹاکس ہیں، لیکن اس سال وہ بھی نیگیٹو میں گئی ہے. یعنی 156 بلین کی وہاں نیگیٹو بارونگ ہوئی ہے، یعنی اس سے نیچے گئے ہیں وہ. کرنسی سرکولیشن جو ہماری ہے، جو کرنسی جو مارکیٹ میں ہماری اویلیبل ہے وہ تقریباً 6.1 ٹریلین کے قریب ہے. اچھا، بینکس جو ہیں ہمارے وہ تقریباً ان کے ڈپازٹس بڑے ہیں، 13 ٹریلین سے وہ تقریباً 16 ٹریلین پر گئے ہیں. لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کرونا کی وجہ سے اب یہ صورتحال ہے کہ مارکیٹ میں لوگ بینکوں کو پریفر کر رہے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے ریمیٹنسز بھی بڑی ہیں، تقریباً 23 بلین ڈالر پہ چلی گئی ہیں. اس کی بھی وجہ یہی ہے کہ وہ اب اس کو فری مارکیٹ کے اوپر یا جو ایکسچینج کمپنیز ہیں اس کے اوپر بھروسہ نہیں کرتے لوگ. تو یہ ریزنز ہیں. لیکن اب آگے جانے کے لیے جو ہمیں دیکھنا ہوگا، یعنی جو انفلیشن ہمیں بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے مزید، اور ہمیں جی ڈی پی گروتھ نیچے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو اس صورتحال میں اسٹیٹ بینک کیا کرے؟ کیونکہ اگر جی ڈی پی گروتھ ریٹ نیچے جاتا ہے تو اس کو ظاہری بات ہے کہ اپنا ریٹ نیچے لانا ہوگا، اور اگر انفلیشن اوپر جاتا ہے تو اس کو ریٹ اوپر لانا ہوگا. تو اس صورتحال میں اسٹیٹ بینک جو ہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. اب یہ ہے کہ ہم اگر دیکھیں ریونیو کے حوالے سے، تو اس کے لیے ہمیں لیجسلیشن کرنی ہوگی گورنمنٹ کو، جیسے انہوں نے FTF کے اوپر کی ہے، اور اس میں سارے سیکٹرز کے لیے لیجسلیشن کرنی ہوگی. جو بارونگ ہے اس کے اوپر یہ ان کو جو گورنمنٹ ڈیٹ ایکٹ ہے ہمارا وہ تقریباً 1944 کا ہے، اس کو نیا چینج کرنا ہوگا. میں جب اسٹیٹ بینک میں تھا میں نے وہ ایکٹ بنا کے گورنمنٹ کو بھیجا تھا، اور آج بھی میں گورنمنٹ کے ساتھ اس مسئلے میں تعاون کرنے کو تیار ہوں، کیونکہ ہمیں اپنے جو گورنمنٹ کے قرضے ہیں اس کے لیے قوانین کو ہمیں
2020 یا 2021 کی سطح پر لانا چاہیے۔ انڈیا میں یہ 2010 کے اندر یہ تبدیلی آ گئی تھی۔ تو اس طرح یہ چیزیں ہیں جو ہمیں کرنی ہوں گی لیجسلیشن آن ریونیو سائڈ، اور ہمیں قوانین بنانے ہوں گے لیجسلیشن آن گورنمنٹ بارونگ۔ اور ہم ابھی فی الحال ہمیں آگے جو 2020 ہے وہ کچھ زیادہ بہتر نظر نہیں آ رہا، اس میں جی ڈی پی گروتھ زیادہ ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ 2021 میں وہ پھر جا کر کے امپروو ہوگی۔ شکریہ۔